बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मेरे परवरदिगार, हम अपनी ज़िंदगी की हर नई सुबह देखने के लिए अपने रब की मर्ज़ी के मोहताज हैं। बेशक वह जैसे चाहता है जीने और तौबा की मोहलत देता है। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को हर लम्हा तौबा करने की तौफीक दे। ऐ मेरे अल्लाह रब जुल जलाल, तू हमारे दिलों को मुनाफ़क़त से, हमारे अमाल को दिखलावे से, हमारी ज़ुबान को झूठ से और हमारी आँख को ख़यानत से पाक कर दे। हमें हमारे वालिदैन अहलो अयाल को माफ़ फरमा दे और हम सब को इबादत करने वाले शुक्रगुजार बंदे बना दे। बेशक हम सब अव्वल से आखिर तेरी अता के ही मोहताज हैं। तू हमें कभी किसी का मोहताज न करना या रब जुल जलाल। बेशक तू हर शय पे कादिर है। हमारे हर काम में बेहतरी फरमा और हमें दुनिया व आखिरत की नाकामी, जिल्लत व रुसवाई से महफूज रखना। मेरी दिली दुआ है कि रब जुल जलाल आप और आपके अहल खाना को तहयात तंदुरुस्त और साद आबाद रखे और नमाज की पाबंदी नसीब फरमाए। हमें आजिज़ी इनकसारी और गुजर करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह हमारे दिलों को गफलत से दूर कर दे और हमको आखिरत की तैयारी की फ़िक्र अता फरमा। इस दुनिया में और इस ज़िंदगी में अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताबादार और मती हमको बना ले, ताकि क़यामत में जिल्लत और रुसवाई ना हो। या अल्लाह अपने मोमिन और मुखलिस बंदों के साथ हमारा हशर फरमाइए और दोज़ख के अज़ाब से हम सब को अपनी पनाह में रखिए। या अल्लाह हमको अमाल सालिह की तौफीक अता फरमा और अपनी रहमत से हम सब से वह काम ले जिससे आप राज़ी हो और उन कामों से बचा ले जिससे आप नाराज़ हो। या अल्लाह शैतान की गुमराही से हम सब को कामिल तौर पर महफूज रख। या रब्बे करीम, या अल्लाह आपको अपनी शान करीमी का वास्ता हम गुनहगारों पर अपने घर के दरवाजे बंद ना कर। हम सयाहकार हैं लेकिन हैं तो तेरे ही बंदे, तेरे सिवा हमारा कोई सहारा नहीं। या जुल जलाल वल इकराम, हम तुझसे अपने हर गुनाह की माफ़ी मांगते हैं जो तन्हाई में किया या महफिल में किया, नादानी में किया या अनजाने में किया। अल्लाह अपने शान करीमी के सदक़े, अपने काबा की अजमत के सदक़े हमें माफ़ कर दे। या अल्लाह हमारे बच्चों को हमेशा अपनी अमान में रखना। उनको हर आफत, बला, तकलीफ़, परेशानियों से, हर किस्म के जानदार और बेजान जहरीले शर से महफूज फरमा। या अल्लाह हमारी औलाद को हमारे लिए आँखों की ठंडक बनाना और कभी औलाद की किसी भी किस्म की आजमाइश में मत डालना। या अल्लाह हमारी औलाद को हमेशा तेरी अमान में रखना। ऐ अल्लाह पाक हमारी ज़िंदगियों को बेहतरीन फरमा। हमें हमारे अहलो अयाल और हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा। ऐ अल्लाह पाक तमाम बीमारियों को शिफा अता फरमा। ऐ अल्लाह पाक हमारे रिज़्क़ में बरकत दे और बेरोज़गारों को रोज़गार अता फरमा। ऐ अल्लाह पाक हमारी औलादों को नेक और सालिह बना दे। ऐ रब्बे कायनात, ऐ हमारे अल्लाह, बेशक हम सब ने तेरी तरफ लौट आना है। जो तूने दिया, जो हमसे लिया और जिससे भी तू हमें नवाजे, हम उस पर राज़ी हैं। बस तू हमसे राज़ी हो जा। हमें ज़िंदगी के ऐसे दुख से महफूज रखना जिसे उठाने की हमें शिकस्त ना हो। हमारी औलाद की हिफाजत फरमा। उनसे ज़िंदगी में कोई खता हो जाए तो उन्हें अपनी रहमतों के सदक़े माफ़ करना। किसी भी हालत में दुनिया में किसी का मोहताज न करना। अपने प्यारे महबूब के सदक़े माफ़ फरमा। हमारे वालिदैन, बहन भाई और औलाद के हक़ में ये दुआ कबूल फरमा और जो फौत हो चुके हैं उनकी क़ब्र की मंजिलें आसान फरमा। उन्हें भी माफ़ फरमा और अपने महबूब बंदों की सफ़ में उन्हें रखना और हमारे साथ उनसे भी राज़ी हो जा। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ऐ सारी कायनात के शहंशाह, ऐ सारे मखलूक के पालने वाले, ऐ ज़िंदगी मौत का फ़ैसला करने वाले, ऐ आसमानों और ज़मीनों के मालिक, ऐ अर्श आज़म के मालिक, ऐ फरिश्तों के माबूद, ऐ इज़्ज़त और जिल्लत के मालिक,
اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے اللہ ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ میں ان نعمتوں میں سے مانگتی ہوں جو تیرے پاس ہے، اور اپنے فضل کی مجھ پر بارش کر، اور اپنی رحمت مجھ پر پھیلا دے، اور اپنی برکت مجھ پر نازل فرما دے۔ اے اللہ آپ ہم کو کافی ہیں ہمارے دین کے لیے، اے اللہ آپ ہم کو کافی ہیں ہماری کل فکروں کے لیے، اے اللہ آپ ہم کو کافی ہیں اس شخص کے لیے جو ہم پر زیادتی کرے، اے اللہ آپ ہم کو کافی ہیں اس شخص کے لیے جو ہم سے حسد کرے، اے اللہ آپ ہم کو کافی ہیں اس شخص کے لیے جو دھوکے اور فریب دے ہمیں برائی کے ساتھ، اے اللہ آپ ہمیں کافی ہیں موت کے وقت، اے اللہ آپ ہمیں کافی ہیں قبر میں سوال کے وقت، اے اللہ آپ ہمیں کافی ہیں میزان کے پاس، اے اللہ آپ ہمیں کافی ہیں پل صراط کے پاس، اے اللہ آپ ہمیں کافی ہیں، آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، ہم نے آپ ہی پر توکل کیا اور ہم آپ ہی کی طرف رجوع ہوتے ہیں۔ اے اللہ مجھے اتنا صبر دے کہ میرا دل ہر حال میں مطمئن رہے، اے اللہ مجھے اتنا مضبوط بنا دے کہ مجھے کوئی توڑ نہ سکے، اے اللہ مجھے اتنا قریب کر دے کہ کسی اور کی مجھے ضرورت نہ پڑے، اللہ مجھے اپنی محبت دے کہ کسی اور کی محبت کے لیے نہ ترسوں، اللہ مجھے دنیا کی اتنی سمجھ عطا کر دے کہ میں تیرے ہر فیصلے پہ راضی ہو جاؤں، اللہ مجھے دنیا کی اتنی سمجھ عطا کر دے کہ میں تیرے ہر فیصلے پر راضی ہو جاؤں، اللہ مجھے اتنا نواز دے کہ میں کسی کے محتاج نہ رہوں، اللہ مجھے اپنی یاد میں اتنا مشغول کر دے کہ مجھے کسی کی یاد نہ ستائے، اللہ مجھے اپنا قرب اتنا عطا کرے کہ مجھے دنیا کی چاہ نہ رہے، اے اللہ تقدیر کی برائی سے بچا لے، اے اللہ دنیا کو سکون کا سانس دلا دے، اے اللہ ایمان کی لہروں کو حرکت دے دے، اے اللہ ہمارا کھویا ہوا دین ہمیں واپس دے دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں عشق مزاجی کے خیمے لگے ہوئے ہیں، ان خیموں کو اکھاڑ کر پھینک دے، اے اللہ مسلمان بہو بیٹیوں کو سکھی سنسار عطا فرما، اے اللہ ہر یہ ویڈیو دیکھنے والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، اے اللہ ان خاموش فتنوں سے امت کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری آنکھوں کو پاکیزہ بنا دے، اے اللہ تجھ سے مانگنے کی لذت عطا فرما، اے اللہ ہمارے خیالات کو پاکیزہ بنا دے، اے اللہ دنیا کی گہرائیوں میں تیرنے سے بچا لے، اے اللہ علم و تقوی کی گہرائیوں میں تیرنے والا بنا دے، اے اللہ ہم کو حلال مال و منال عطا فرما، اے اللہ ہم تو خاندانی فقیر ہیں، ہماری مدد فرما، اے اللہ قلب سلیم عطا فرما، اے اللہ عشق و فسق سے بچا لے، اے اللہ ہمارا دین سنوار دے جس سے ہمارے ہر کام کی حفاظت ہو، اے اللہ ہر چھوٹی بڑی بیماری سے ہمیں اور کل مومن مومنات کو محفوظ رکھنا، اے اللہ ہمیں تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما، اے اللہ ہمیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے طریقے پر قائم رکھ، اے اللہ ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا کر، اے اللہ ہمیں قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جام کوثر پینا نصیب فرما، اے اللہ قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، اے اللہ تو اپنی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، اے اللہ ہمیں موت کی سختی سے اور قبر کے عذاب سے بچا، اے اللہ منکر نکیر کے سوالات ہم پر آسان فرما، اے اللہ ہمیں قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرما، اے اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، اے اللہ ہمیں قیامت کی گرمی سے اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں اور تمام مومن مومنات کو حشر کی رسوائیوں سے بچا، اے اللہ نامہ اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں نصیب فرما، اے اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرما، اے اللہ پل صراط پر بجلی کی طرح گزرنے کی توفیق عطا فرما،
یا رب ہمیں نماز پڑھنے والا بنا، یا رب ہمیں قرآن پڑھنے والا بنا، یا رب ہمیں درود پڑھنے والا بنا، یا رب ہمیں دین کو سمجھنے والا بنا، یا رب ہمیں محبت کرنے والا بنا، یا رب ہمیں توبہ کرنے والا بنا، یا رب ہمیں دعا کرنے والا بنا، یا رب ہمیں انصاف کرنے والا بنا، یا رب ہمیں معاف کرنے والا بنا، یا رب ہر ناکامی سے بچا مجھے، یا رب ہر نافرمانی سے بچا مجھے، یا رب ہر ذلت سے بچا مجھے، یا رب ہر قلت سے بچا مجھے، یا رب ہر نفرت سے بچا مجھے، یا رب ہر مشکل سے بچا مجھے، یا رب ہر مصیبت سے بچا مجھے۔ یا اللہ جو تو نے عطا کیا اور جو تو نے عطا نہیں کیا اور جو تو نے دے کر لیا ان سب پر تیرا شکر، کیونکہ جو تو نے عطا کیا وہ تیری نعمت اور جو تو نے نہیں عطا کیا وہ تیری حکمت اور جو تو نے دے کر لے لیا وہ ہمارا امتحان۔ یا اللہ ہمیں ہر حال میں تیرا شکر کرنے والا بنا دے۔ اللہ ہمیں عطا کر وہ ایمان جس میں لذت ہو، وہ زبان جس میں تاثیر ہو، وہ آنکھ جس میں حیا ہو، وہ دل جس میں اللہ کا ڈر ہو، وہ سینہ جس میں قرآن ہو، وہ چال جس میں عاجزی ہو، وہ زندگی جس میں اسلام ہو، وہ قبر جس میں سکون ہو، اور جنت میں وہ مقام جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں ہو۔ اے غفور الرحیم، تمام مرحومین کی مغفرت فرما، تمام بیماریوں کو شفا عطا فرما، تمام بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، رزق میں برکت اور کشادگی عطا فرما، حسد و بغض و کینہ اور بد نظری سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ اپنی نعمتوں پر شکر کرنے کی توفیق دے۔